बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑफिशियल सातिया अफसाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका और इजरायली जो एजेंसीज़ हैं उनकी परेशानी का सबब क्या है। हम सब जानते हैं कि जो अमेरिका और इजराइल की कोशिश रही ईरान पे हमला करने के बाद, वो टारगेट्स, वो अहदाफ जो वो उस हमले से हासिल करना चाहते थे वो हासिल ना कर सके, और जिसके बायस बहुत ज़्यादा परेशानी बढ़ती चली जा रही है इजराइल के अंदर भी और अमरीकी हलकों के अंदर भी। अब इस हमले में हमने देखा कि अमेरिका ने भी और इजराइल ने भी पूरी दुनिया को बताया कि जी वो बहुत हद तक अपने टारगेट्स अचीव कर चुके हैं, और आहिस्ता आहिस्ता जैसे ख़बरें बाहर आना शुरू हुई और ख़ुद अमरीकी एजेंसीज़ की तरफ से वो ख़बरें जिनको दबाया जाने लगा कि जी ईरान पे हमला इतना कारगर साबित नहीं हुआ जैसे कि हम क्लेम कर रहे हैं, और उसके बाद ईरान ने एक जो नई मेहनत और नई जुस्तजू के साथ एक नए आज़म के साथ जिस तरीके से वही काम दोबारा शुरू कर दिया जिस पे वो गामज़न थे, और वो क्या था कि जी अपने मुल्क को न्यूक्लियर पावर बनाना है। क्यों बनाना है? ताकि वो इसी किस्म के हमलों और दीगर ममालिक की जारहियत से ख़ुद को बचा सके। क्योंकि हो ये रहा है कि क्योंकि ईरान ने अब जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है IAEA, उससे लाताल्लुकी का इजहार कर लिया है, सो लिहाजा किसी किस्म की कोई इंफॉर्मेशन ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर बाहर नहीं जा रही। ईरान कौन सी स्टेज पे है, यूरेनियम की अफजूदगी कितनी हो गई है, क्या प्रोसेस चल रहा है, अब किसी को कोई इल्म नहीं है। हर कोई इस पे बिल्कुल अब ब्लैंक है, और यही वजह है कि बहुत ज़्यादा परेशानी बढ़ रही है। पहले तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं से ख़बरें आ जाती थीं, कुछ लीक हो जाता था, कुछ एजेंसी के थ्रू ख़बरें पता चल जाती थी। अब किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन किसी मुल्क को नहीं मिल रही है। अब ईरान की अगर हम बात करें कि वो जो इतना डिटर्मिनेशन के साथ अपने उसी अज़म पे गामज़न आपको नज़र आता है, वो क्यों है? क्योंकि ईरान ने बहुत बारीकी से, बहुत कीनली इस चीज़ को ऑब्ज़र्व किया कि जब जब मशरिक़ वस्ता के अंदर, चाहे इराक़ हो, लिबिया हो, जो भी हमले किए जाते रहे अमेरिका की तरफ से, शाम की सूरत हाल हमारे सामने, तो ईरान उसको बहुत अच्छे तरीके से मॉनिटर करता रहा, और उन्हीं हमलों को देखते हुए जो अपनी सिक्योरिटी है उसको मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम करने की कोशिश में लगा रहा। और यही वजह है कि वो 3 न्यूक्लियर साइट्स, चाहे वो इस्फहान है, नटांज़ है, फोर्डो है, वहाँ पर जब ये अमरीकी हमले किए गए तो वो काफ़ी हद तक महफूज रहीं। 30,000 पाउंड वज़नी बॉम्ब्स, या जो बेहतरीन टेक्नोलॉजी कंसिडर किए जाते हैं अमरीकी स्टेल्थ बॉम्ब्स, B-2 स्टेल्थ बॉम्बर, वो भी कुछ नहीं बिगाड़ सके उन साइट्स का। और जो ईरानी प्रोग्रेस थी उस यूरेनियम की अफजूदगी को लेके, जो भी वो अपने मुल्क की सिक्योरिटी के लिए कर रहे हैं, उसका कोई खातिर खा नुकसान ईरान को ना हो सका। इस वक्त जो इजरायली हुकाम हैं या अमरीकी हुकाम हैं और इनकी एजेंसीज़ हैं, उनकी परेशानी के 4 सबब हैं। पहले सबब की बात करते हैं, वो ये कि जनाब अब ईरान पूरी कोशिश करेगा कि बहुत जल्द न्यूक्लियर ताकत बन जाए। जैसे मैंने पहले बात की कि अगर एक मुल्क न्यूक्लियर ताकत है तो यकीनी तौर पे अमेरिका या इज़राइल उस मुल्क पे हमला करने से पहले 100 दफ़ा सोचेंगे। अब यही वो मामला है जिसकी वजह से अगर हम पाकिस्तान और इंडिया का भी जब कंपैरिजन करते हैं कि जब भारत अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम की तरफ गया, तो क्योंकि भारत में वो सलाहियत है, कैपेबिलिटी है, जारहियत की, एग्रेशन की टुवर्ड्स पाकिस्तान, तो पाकिस्तान को भी मजबूरन न्यूक्लियर प्रोग्राम की तरफ जाना पड़ा, न्यूक्लियर ताकत बनना पड़ा। और अब भारत की जुर्रत नहीं होती, और ख़ास तौर से जो हालिया वॉर हुई है उसके बाद तो बिल्कुल भी नहीं होगी। सो कहने का मतलब ये कि डिटेरेंस के तौर पे इस चीज़ को ईरान जो है कोशिश करेगा कि जल्द से जल्द दुनिया के सामने रखे, ताकि अमेरिका की, इजराइल की या किसी तीसरे मुल्क की हिम्मत ना हो ईरान पे हमला करने की। दूसरा पहलू कि अमरीकी टेक्नोलॉजी और अमरीकी हमलों को पेश नज़र रखते हुए ईरान ने जो अपने इक़दामात हैं उनको तेज़ किया है। ख़ास तौर से जो उनकी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, जो हम पहले ही बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं कि वो बहुत ज़्यादा ज़मीन के अंदर है, गहराई में है, जिस तक पहुँचना बड़ा मुश्किल है। अब वो उसको मज़ीद गहराई में ले जाएगा, मज़ीद ज़ेर ज़मीन कोशिश करेगा कि वो हों, ताकि कोई भी पॉसिबिलिटीज़ में से एक पॉसिबिलिटी भी या उसका शायबा भी ये ना हो कि कोई अमरीकी हमला उसको नुकसान पहुंचा सकेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो उनकी मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो उसको भी कोशिश यही करेगा कि वो ज़ेर ज़मीन बहुत गहराई तक महफूज रख सकें। तीसरा पहलू ये कि ये जो 12 दिन की जंग हुई है,
اس میں جب آپ کو بہت ساری دشمن کی کمزوریاں پتہ چلتی ہیں وہیں پر آپ کو اپنی جو کوتاہیاں ہیں ان کا اندازہ بھی ہوتا ہے. سو یہاں پر ایران کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہے کہ ان کی جو کمی تھی یا کہیں پر بھی کوئی کوتاہی تھی وہ کیا تھی. اب ان کو یہ اندازہ ہے کہ جو اسرائیلی ایئر پاور تھی یہ 12 دن ہم پر حاوی رہی اور ہمارا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ ہمیں مضبوط کرنا ہوگا. جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ اوبویسلی نہ ہونے کے برابر ہے, اور یہ ایک ایسا معاملہ تھا جس پہ ہم بات بھی کرتے رہے کہ وہاں پر آپ کو ایرانی سیکیورٹی فورسز کی ناکامی نظر آتی ہے. اور یہ تیسرا پہلو جو پریشانی کا میں بتا رہی ہوں وہ یہی ہے کہ جناب ایران نے انہی تمام چیزوں کو جو 12 دن ہوا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اب کوشش کی ہے کہ چائنا سے, اور یہ ایگریمنٹ ہو بھی چکا ہے, ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ چائنا سے وہ لے گا, اور ساتھ ہی ساتھ جو فائٹر جیٹس ہیں اپنی ایئر فورس کو مضبوط کرنے کی کوشش کی جائے گی, اور جو فائٹر جیٹس ہیں وہ بھی چائنا سے لینے کا فیصلہ یا معاہدہ ایران کر چکا ہے. اب اس کا آخری اور چوتھا پہلو جس پہ ہم بات کرتے ہیں وہ یہ کہ اس جنگ کے دوران اسرائیل نے اور امریکہ نے اپنے تمام پتے شو کرا دیں, اپنے تمام کارڈ جو ہیں وہ ایران کو دکھا دیے ہیں. اب ایران کو بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اس کے اپنے ملک کے اندر یا ارد گرد کون کون اسرائیلی پراکسی ہے. اب ہم نے اس پہ پہلے بھی بات کی اور یہ بہت کھل کے سب کے سامنے آیا کہ کس طریقے سے موساد کا نیٹ ورک باقاعدہ طور پر ایران میں کام کر رہا تھا, کیسے ہی ان کے اپنے لوگ مولز کے طور پہ کام کر رہے تھے, اسپائز ان کے ملک میں کون کون تھے. اور یہی وجہ ہے کہ ایران نے ان تمام اسرائیلی پراکسیز پہ, چاہے وہ افغان شہری ہیں, انڈین شہری ہیں یا ان کے اپنے ایرانی شہری ہیں, ان پہ ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن آپریشن شروع کر دیا ہے. اور وہ ان تمام لوگوں سے وہ جان چھڑا رہا ہے, ان تمام لوگوں کو ظاہر ہے کیفر کردار تک پہنچانے کی کوشش کی جائے گی جو کہیں نہ کہیں ایران کے یہ راز جو ہیں وہ دوسرے ممالک کو بتا رہے تھے, اور پیسوں کے عوض جو ان کے اپنے ملک میں لوگ کسی دوسرے ملک کی خاطر کام کر رہے تھے اور یہ غداری کر رہے تھے. اور اسی لیے یہ جو اتنے بڑے نیٹ ورکس بنے ہوئے تھے ان کے ملک میں, ان پہ اب آپ کو باقاعدہ کریک ڈاؤن نظر آ رہا ہے کہ مستقبل میں ایسا کوئی دوبارہ امکان نہ بنے اور ان کے ہاں جو رہنے والے لوگ ہیں وہ اس چیز کا فائدہ نہ اٹھائیں. اب جو اسرائیلی پراکسیز ہیں ان کے خاتمے کا مطلب ہوگا کہ ایران مضبوط ہوگا اور اسرائیل کمزور ہوگا. سو یہ وہ 4 پہلو ہیں جس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ پریشانی اس وقت آپ کو امریکہ کے اندر اور اسرائیل کے اندر نظر آتی ہے. آخر میں دوسری جانب اگر ہم جنگ بندی کی بات کریں تو ہاں وقتی طور پہ جنگ رکی ضرور ہے. آج اسرائیل زخمی ہے, لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ یہ کہا جائے کہ یہ جنگ بالکل پرماننٹلی تھم چکی ہے, اب کوئی جنگ کے آثار نہیں ہیں, تو وہ غلط ہوگا. اسرائیل اس سے بڑی جنگ کی طرف جا سکتا ہے. ایران یہ تمام چیزیں جانتا ہے اور اس کی کوشش ہوگی کہ وہ اپنے آپ کو دوبارہ مضبوط کر کے اسرائیل پھر سے ایران پہ حملہ آور ہو. اور اس بار حملہ آور ہونے کا مطلب ہوگا کہ پورے خطے کے اندر جنگ کے خطرات صرف پیدا نہیں ہوں گے, وہ جنگ جو ہے وہ بڑھے گی, اس میں مزید آپ کو سختی اور تلخی نظر آئے گی, خاص طور سے یہ جاننے کے بعد جب کہ امریکہ اور اسرائیل فیل ہو چکے ہیں, اس جنگ میں فاتح کے طور پہ سامنے نہیں آئے ہیں, وہ اپنے ٹارگٹس اپنے اہداف ایران میں حاصل نہیں کر سکے ہیں. سو وہ جنگ زیادہ خونی ہوگی. اور جہاں تک امریکی صدر کا تعلق ہے, امریکہ کا تعلق ہے, تو وہ ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ وہ اسرائیل کا ساتھ دیں گے, اسرائیل کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. اور اسی باعث ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ اسرائیل اور ایران کی جو جنگ ہے, یہ جو تنازعہ ہے, یہ شروعات ہیں اور یہ آہستہ آہستہ آپ کو پورے خطے میں بلکہ پوری دنیا میں پھیلتی ہوئی نظر آئے گی. اور اسی کی وجہ سے اس کی ایک انڈیکیشن جس کا ذکر میں نے اپنی پہلی ویڈیوز میں بھی کیا تھا, اور وہ یہی ہے کہ آپ کو اب دنیا میں اسلحے کی خریداری کی ایک نئی جنگ نظر آ رہی ہے, جو کہ اس چیز کی بہت بڑی علامت ہے کہ تمام ممالک اپنے اپنی سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک تو اسلحے کی طرف جا رہے ہیں, ویپنائزیشن کی طرف جا رہے ہیں, جدید ترین ٹیکنالوجی اور جدید ترین اسلحہ خریدنے کی دوڑ میں مصروف ہیں. سو اوبویسلی وہ دوڑ صرف دوڑ کی حد تک ہی محدود نہیں رہتی ہے, آخر اس کے استعمال کی بھی بات آتی ہے. سو اس لیے جو آنے والے دنوں میں آپ کو حالات نظر آئیں گے وہ بہت زیادہ جنگی صورتحال اختیار کر سکتے ہیں, اور یہ جنگ صرف 2 ممالک تک یا ایک خطے تک محدود ہرگز بھی نہیں رہے گی.
آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا آج کی ویڈیو کے حوالے سے، اینڈ ڈو سبسکرائب آور چینل اینڈ ڈو رائٹ ٹو اس وٹ ایور یور فیڈ بیک از، اور آپ مزید کیا دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے اس چینل کے تھرو. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.